दिल को उनसे खुदा जुदा करे, दिल को उनसे खुदा जुदा करे, दिल को उनसे खुदा जुदा करे, एक सी लूट ले खुदा न करे, एक सी लूट ले खुदा न करे, दिल को उनसे खुदा जुदा न करे। दिल में रोशन शम्मेश के हुजूर, दिल में रोशन शम्मेश के हुजूर, काश जोशे हवस हवा न करे, काश जोशे हवस हवा ने दे दिया ये जवाब, सब तबीबों ने दे दिया है जवाब, आह ईसा अगर दवा न करे, न करे, दिल को उनसे खुदा जुदा न करे, दिल कहाँ ले चला हरम से मुझे, दिल कहाँ ले चला हरम से मुझे, दिल कहाँ ले चला हरम से मुझे, अरे तेरा बुरा खुदा न करे, अरे तेरा बुरा खुदा न करे, ये वही है जो बख्श देते हैं, ये वही है जो बख्श देते हैं, ये वही जो बख्श देते हैं, कौन इन जुर्मों पे सजा न करे, कौन इन जुर्मों पे सजा इसमें रोजे का सजदा हो के तवा, इसमें रोजे का सजदा हो के तवा, इसमें रोजे का सजदा हो के तवा, होश में जो ना हो वो क्या न करे, होश में जो ना हो वो क्या न करे, होश में जो ना हो वो क्या न करे, हश्र में हम भी सर देखेंगे, हश्र में हम भी सैर देखेंगे, हश्र में हम भी सैर देखेंगे, मुनकिर आज उनसे इल्तिजा न करे, नज
دیا جل سے مل پل جا نہ کرے حشر میں ہو سر دیکھ گئے منکرا جل سے مل پل جا ذوق مارا مگر مگر ظالم جاتے ہیں حج کے لیے حج تو بڑا پتا نا مشقت ہی مشقت ہے حج کے اندر تو بڑی مشقت ہوتی ہے اور بڑے چلنا پڑتا ہے کبھی راستہ اونچا ہوتا ہے کبھی نیچے ہوتا ہے اور خوب چلنا پڑتا ہے اس میں بندہ تھک جاتا ہے جب تھکتے تھے نا حج کے اندر تو ہمیں یہ شعر یاد آتا تھا کہ ذوق مانا مگر یہ ظالم دل ان کے رستے میں تو تھکا نہ کرے ان کے رستے میں تو تھکا نہ کرے ذوق مانا مگر یہ ظالم دل ان کے رستے میں تو تھکا کرم ہے اللہ کو فرمائے لیکن اس سال جو حج کیا نا اس میں نے ایک ایسا کام کیا کہ جو پہلے کبھی نہیں کیا تھا کون سا کام دیکھو تین دن کی رمی ہے نا یہ تو زور ہی ہے دسویں گیارہویں اور بارہویں یہ تو کرنی ہے نہیں کرو گے تو دم ہو جائے لیکن یہ جو تیرہویں کی رمی جو ہے نا یہ سنت ہے یہ سنت ہے حضور نے فرمائی تو میں نے اکثر دیکھا کہ بارہویں کر کے اچھے اچھے بارہویں کر کے بارہویں نویں کر کے اچھے اچھے نکل جاتے ہیں لیکن اس دفعہ ہم نے کہا ہم تیرہویں کرنی ہے پھر سنت ہے تو کئی لوگ تھے وہ بولے ہم چلے جائیں گے بہت تھک گئے ہیں یہ الحمدللہ ہم نہیں تھکے ہم نے ہم یہی رہ گئے الحمدللہ تیرہویں کی رمی کی اور تیرہویں کی رمی جو مزہ تھا نا وہ الگ تھا تیرہویں کی رمی کا جو مزہ تھا نا سرور وہ الگ تھا وہ کیا تھا کہ بھائی دسویں گیارہویں بارہویں تو واجب ہے نا وہ واجب ہے نا اب تیرہویں سنت ہے سنت ادا کرے جو مزہ تھا کمال کا مزہ تھا اب یقین کریں حیدر آزمائش کیونکہ میرے محبوب کی سنت یہی ہے کہ ظہر کا وقت شروع ہوتے ہی آپ رمی فرماتے اور منا سے نکل کے پھر زہر پڑھتے تو اس وقت دھوپ جو ہوتی ہے دھوپ ماشاءاللہ بڑی زوروں پر ہوتی ہے او ہو ہو ایسے دھوپ آ رہی ہوتی ہے تو آزمائش تو تھی لیکن مزہ آ گیا مزہ آ گیا تو یہ شعر پھر کہتا ہوں کئی لوگوں نے کہا کہ ہم تھک گئے ادھر ہم نے کہا تھا ذوق مانا مگر یہ ظالم دل کے رستے میں تو تھکا میں دعا کرتا ہوں اللہ میں پھر حج کی سعادت دے بھائی آپ لوگوں کو حج اللہ نصیب کرے نا تو اب تیرہویں کرنی ہے اب تیرہویں رمی کرنی ہے سنت ہے حضور کی سنتیں کیوں چھوڑیں سنت کیوں چھوڑیں حضور کی سنت ہے صلی اللہ علیہ وسلم انشاءاللہ ہم ابھی اللہ نے چاہا تو اور اللہ نے آج ہدایت دیا تو تیرہویں کرمی بھی کریں گے انشاءاللہ ذوق مانا مگر یہ ظالم دل